زَنہِ سُے جاے یَتھ جایہِ نار دَزِ. ٹھیٖک پرٛٹھ گَژھِ زِندگی مےٚ مےٚ دو چیٖز کھویے ہیں. سب سے پہلے 2001 میں اپنے پاپا کو, اس ٹائم میں دودھ پی رہا تھا, میں اپنے پاپا کو نہیں جانتا تھا. پھر فوٹو دیکھا ہے تو تھوڑا سا, بٹ کیا ہی بولوں میں, کیمرہ کے سامنے یہ ڈرامے وغیرہ نہیں آتا ہے. تو جی گائز, دوسری بات, آج میں نے ایسا چیز کھویا ہے کہ ایک طرف تو مکان میں جانا تھا, نئے والے مکان میں, وہ خوشی تھی. دوسری بات, میں نے ایسا چیز کھویا ہے کہ جو اپنے ہاتھوں سے پرچیز کیا تھا, میں نے اپنے کمائی کر کے اپنے پے کو میں نے اس کو پرچیز کیا ہے, وہ آج میں نے کھویا ہے. کیوں السلام علیکم جی ایوری ون, دس از یور باؤسٹ. امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے اور خوشی سے ہوں گے. تو جی گائز, آج ہمیں فائنلی اپنے نئے والے مکان میں جانا ہے. خوشی کی بات ہے اور ایک طرف غم کی بات ہے. کیوں, اگر اپنا باپ زندہ ہوتا تو وہ بھی دیکھ لیتا کتنا خوش ہوتا. میں کہوں کہوں, میں کیمرے کے سامنے ایموشنل نہیں جانا چاہتا ہوں. پھر لوگ ٹیز کرتے ہیں, بھائی ڈرامہ کرتے ہیں, تو آپ لوگوں کو بھی دکھائیں گے. آپ ویڈیو میں بنے رہنا جی گائز. اگر چینل پہ نہ آئے تو سبسکرائب کرنا, فیس پیج کو دیکھ رہے ہو فالو ضرور کرنا. رائٹ گائز, زندگی میں میں نے دو چیزیں کھوئے ہیں. سب سے پہلے 2001 میں اپنے پاپا کو, اس ٹائم میں دودھ پی رہا تھا, میں اپنے پاپا کو نہیں جانتا تھا. پھر فوٹو دیکھا ہے تو تھوڑا سا, بٹ کیا ہی بولوں میں, کیمرہ کے سامنے یہ ڈرامے وغیرہ نہیں آتا ہے. تو جی گائز, دوسری بات, آج میں نے ایسا چیز کھویا ہے کہ ایک طرف تو مکان میں جانا تھا, نئے والے مکان میں, وہ خوشی تھی. دوسری بات, میں نے ایسا چیز کھویا ہے کہ جو اپنے ہاتھوں سے پرچیز کیا تھا, میں نے اپنے کمائی کر کے اپنے پیسے سے مجھے اس کو میں نے اس کو پرچیز کیا ہے, وہ آج میں نے کھویا ہے. کیوں کھویا ہے, میرے ساتھ ویسا ہی مسئلہ ہوا تھا. کچھ چیزیں پرسنل ہوتے ہیں, وہ شیئر نہیں جاتے ہیں کہ کیمرہ کے اوپر, سوری فار دیٹ, اس کے لیے سوری. تو کیا ہو گیا میرے ساتھ, مسئلہ ایسا ہو گیا کہ سکوٹی لے کر مجھے ایسا ہو سین ہو گیا کہ مجھے وہ کھونی پڑی ہے. ویسے ہی اگر میں آپ کے ساتھ شیئر کروں تو میری زندگی میں کچھ آ سکتا ہے, اس کو ہائیڈ ہی رہنے دو فی الحال. تو ایک طرف کے مکان کی خوشی اور دوسرے طرف یہ مصیبت, میں نے کبھی ایکسپیکٹ نہیں کیا ہے. انسان کبھی ایکسپیکٹ نہیں کرتا ہے کب مصیبت آ جائے, کب غم آ جائے, کب خوشی آ جائے, یہ ایک انسان کو پتہ نہیں ہوتا ہے. خیر, اللہ کیا چاہتا ہے مجھے یہ سب پتہ نہیں. بٹ احسان بھائی, اگر آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہو تو میں نے آپ کو کال کیا تھا, آپ کو پتہ ہوگا. اور آپ مجھے کال کرنا, میں بتا دیتا ہوں میرے ساتھ کیا سین ہو گیا. انشاءاللہ آپ مجھے سپورٹ کرتے ہو ہر غم میں, تو میں کیا ہی بولوں گا, ابھی میرے پاس کچھ ورڈز نہیں. ہاں, مکان کا ولاگ میں نے نہیں ڈالا ہے, جب ہم شفٹ گئے تھے اس میں. کیوں نہیں ڈالا ہے, ویسے ہی سچویشن تھی, آپ لوگوں نے پتہ ہے. تو اس ویڈیو کے تھرو سے آپ کو پتہ چلا ہے کیا مسئلہ ہے. ابھی میں آ گیا ہوں موسی کے گھر میں, کیونکہ جانے کا موڈ ہی نہیں ہے, لیکن جانا پڑے گا ضرور. بٹ آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے میں نے زیادہ ایکسپلورنگ نہیں کر سکتا ہوں, بٹ ریزن آپ کو پتہ ہے, کیونکہ میرا وہ چیز آج مجھ سے چلا گیا جس میں بہت پیار کرتا تھا, بہت ہی زیادہ, جو اپنے دم پہ لایا تھا, کہتے ہیں اپنے پیسوں سے لایا تھا, وہ آج مجھ سے چلا گیا. کیا ہی بولوں, میں کیمرہ کے سامنے ایموشنل نہیں جانا چاہتا ہوں, بٹ وہ ڈرامے سب نہیں آتا ہے. آپ لوگ اونیسٹ ہیں, آپ لوگ سمجھدار ہیں, آپ کو خود سمجھ آئے گا. تو سوری فار دیٹ, ہمیں مکان میں جانا ہے, میں ولاگ نہیں کر پایا, بٹ اس کے لیے سوری. تو جو میں نے آپ کے ساتھ ایک ہنٹ شیئر کیا ہے, ہنٹ تھوڑا سا میں نے دیا, اس کے لیے بھی سوری, بٹ پورا ایکسپلور نہیں کر سکتا ہوں. کیا ہی بولو, دبا زین سوئی جا یا جین آر دج. ٹھیک, تو اگر یہ ویڈیو پسند آئے تو ایک طرف تو سپورٹ کرو یار, آج میں مصیبت میں ہوں تو سپورٹ تو بنتا ہی ہے نا. ویڈیو پسند آئے تو لائک شیئر سبسکرائب, پیج کو فالو ضرور کرنا ہے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے سب لوگ رب کے حوالے.